سعودی عرب میں عمرہ زائرین کی بس کو حادثہ پیش آیا، 20 افراد جاں بحق اور 29 زخمی ہو گئے، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق یہ واقعہ پیر کو پیش آیا، عمرہ زائرین سے بھری ایک بس بریک فیل ہونے کی وجہ سے پہلے پل سے ٹکرا کر الٹ گئی اور پھر اس میں آگ بھڑک اٹھی۔ متاثرہ بس خبیث مشت سے مکہ مکرمہ جا رہی تھی، بس میں مقامی افراد کے علاوہ زیادہ تر غیر ملکی سوار تھے۔ بس حادثہ اسی ریجن میں عقابہ کے مقام پر پیش آیا۔ سعودی عرب میں عمرہ زائرین کی بس کو حادثہ پیش آیا، 20 افراد جاں بحق اور 29 زخمی ہو گئے، زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق یہ واقعہ پیر کو پیش آیا، عمرہ زائرین سے بھری ایک بس بریک فیل ہونے کی وجہ سے پہلے پل سے ٹکرا کر الٹ گئی اور پھر اس میں آگ بھڑک اٹھی۔ متاثرہ بس خبیث مشت سے مکہ مکرمہ جا رہی تھی، بس میں مقامی افراد کے علاوہ زیادہ تر غیر ملکی سوار تھے۔ بس حادثہ اسی ریجن میں عقابہ کے مقام پر پیش آیا۔